بسم الرحمن الرحیم ایک نئی جاب کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر امید ہے کہ آپ ٹھیک ہوں گے سب سے پہلے میرا چینل جو سبسکرائب کیجئے لیٹسٹ ویکنسیز دیکھنے کے لیے اور بے روزگاروں کے لیے ایک زبردست موقع ہے اچھی سے اچھی جابز کے لیے اور میں نے ہمیشہ کوشش کی ہے کہ ایسی جابز لے کے آؤں جس میں زیادہ سے زیادہ جابز ہوں کم از کم 100 سے اوپر جابز ہوں جس سے زیادہ لوگوں کو موقع ملے اور چھوٹی جابز ہوں کیونکہ بہت سے جو چھوٹے طبقے کے لوگ ہیں وہ بڑے بے روزگار ہوتے ہیں جیسے ایف اے میٹرک جو ناخواندہ لوگ ہوتے ہیں ان کی جاب کی اس سے ضرورت ہوتی ہے تو یہ ابھی جابز نکلی ہیں ساہیوال میڈیکل کالج میں تو یہاں پہ ہاسپٹل میں یہ جابز ہیں اس پہ آپ اپلائی کریں اس کی لاسٹ ڈیٹ ہے 25 ستمبر 2018 تو ساہیوال میڈیکل کا ڈی ایچ کیو ٹیکنی ٹیچنگ ہاسپٹل ساہیوال میں یہ سیٹیں خالی ہیں اور اس کے لیے انٹرمیڈیٹ میٹرک اور مڈل لوگ اس میں بھرتی کیے جائیں گے یہ دیکھیں ایڈورٹائزمنٹ آپ کے سامنے جس میں جونیئر کلرک کی 4 پوسٹیں خالی ہیں تو میکسیمم 25 سپیڈ ہونی چاہیے اور یہ دیکھیں اس کے لیے کم از کم انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ ایکسپیرینس ہو اور اس کے ساتھ انٹرمیڈیٹ ہو اور اس کے بعد ہیں ڈیٹا انٹری آپریٹر یہ 16 پوسٹیں ہیں 18 سے 25 سال ایج ہے اس کی اور اس کی ڈیٹ بھی ساتھ دی ہوئی ہے انٹریو کی اس پہ آپ اپلائی کریں خاص پر ایسے لوگ جو میٹرک ہیں ایف اے ہیں بی اے ہیں وہ لوگ اس پہ اپلائی کر سکتے ہیں اور اچھی جابس مل سکتی ہیں ڈیٹا آپریٹر کے لیے انٹرمیڈیٹ کمپیوٹر سائنس آئی سی ایس کی سپیڈ 14 ورڈز پر منٹ اس کے بائیو میڈیکل ٹیکنیشین کی 2 سیٹیں ہیں جونیئر ٹیکنیشین کی 12 سیٹیں ہیں ایف ایس سی سیکنڈ ڈویژن والے لوگ اس میں اپلائی کر سکتے ہیں اچھا اکاؤنٹس کلرس کی 2 سیٹیں ہیں ڈرائیور کی 4 سیٹیں ہیں مڈل پاس لوگ اس پہ اپلائی کر سکتے ہیں بڑی اچھی جابس ہے اور یہ پوسٹیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو بالکل میرٹ پہ ہوتی ہیں اور اب تو ویسے ہی پاکستان میں تبدیلی آ چکی ہے تو میرا خیال ہے کہ میرٹ سے ہٹ کر بھرتی نہیں ہوگی اس لیے آپ لوگ اپلائی کریں ضرور آپ کو جابس ملیں گی اس کے علاوہ نیچے ہے جی الیکٹریشین ہیں 4 سیٹیں پلمبر ہے اوپر اس کے دایا ڈائلسس ٹیکنیشین 1 سیٹ خالی ہے پرچیز کلرک ہے صرف اونلی انٹرمیڈیٹ یا اس کے برابر کوئی بھی کوالیفیکیشن ہو اسٹیکر بیریئر ہے اسٹریچر بیریئر اچھا یہ مڈل پاس ہے اس پہ اپلائی کر سکتے ہیں ایسے لوگ جو 10 سیٹیں خالی ہیں یہ بہت ساری سیٹیں ہیں اور اس کے علاوہ ہاسٹل ورکر ہے یہ میل 10 سیٹیں خالی ہیں ہاسٹل فیمیل ورکر فیمیل کے لیے بھی 10 سیٹیں خالی ہیں تو یہ گورنمنٹ کی طرف سے بہت اچھی یہ اپرچونیٹی ہے بہت اچھی جابس ہیں نائب کاسک کی 15 سیٹیں خالی ہیں دیکھیں میٹر مڈل پاس لوگ اس پہ اپلائی کریں آپ کو بہت زیادہ چانسز ملیں گے اچھا مالی کی 10 سیٹیں ہیں کوک کی 10 سیٹیں ہیں پرائمری پاس صرف پرائمری پاس لوگ جو ہیں اس پہ اپلائی کریں اور اس پہ آپ کو جابس مل سکتی ہے بس کلینر ہے اور اس طرح یہ سیٹیں ایسے اس پہ اپلیکیشن دینے کا طریقہ انہوں نے بتا دیا ہے کہ اپلیکیشن آن پلین پیپر وتھ سی وی 2 پکچر یعنی کہ 2 تصویروں کے ساتھ اپنا ڈومیسائل لگائیں 2 تصویریں لگائیں اور ڈومیسائل پنجاب کا ہونا چاہیے اور پنجاب کے کسی بھی ضلع سے آپ اس پہ اپلائی کر سکتے ہیں یہ ضروری نہیں کہ ساہیوال کے لوگ ہی اپلائی کریں اس پہ پنجاب کے لاہور کے جہاں سے بھی آپ چاہیں لوگ اس پہ اپلائی کر سکتے ہیں تو ایڈمن بلاک میں یہ 25 تک یہ سیٹیں جو ہیں وہ آپ کی اپلیکیشنیں پہنچ جانی چاہیے تو اس کا شیڈول آف ویجز نارتھ گورنمنٹ پنجاب ول بی فالوئنگ دان سکلڈ اسکلڈ ورکر اس کے علاوہ اس میں کوئی ٹی اے ڈی اے نہیں آپ کو ملے گا اور آپ اس میں گورنمنٹ کی جو ریکروٹمنٹ پالیسی اس کے تحت جابس ہوں گی اس میں جنرل ایج ریلیکسیشن اپر لمٹ میل کینڈیڈیٹ 5 سال کی اور فیمیل 8 سال کی ایج ریلیکسیشن بھی اس میں شامل ہے پنجاب پرنسپل ساہیوال میڈیکل کالج ساہیوال اس پہ آپ اپلائی کریں اور مزے کریں اور جاب کے لیے بہت سارے چانسز ہیں اس میں امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی
और दुआओं में याद रखिएगा और अप्लाई ज़रूर कीजिएगा, इसमें आपको चांसेस मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।